अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं कामरान शहजाद सिद्दीकी एडवोकेट और खिरत लॉ फर्म के प्लेटफॉर्म से मैं आप सबसे मुखातिब हूं। हमारी इस वीडियो का और इससे कनेक्टेड मुख्तलिफ वीडियोस की एक पूरी सीरीज़ हम शुरू करेंगे, जिसमें हम अवामुन नास को अहम अहम कवानीन से आगाही देंगे ताकि लोग कानून की फ़हम व फ़रासत को हासिल कर सकें और किसी भी जगह पर कोई गलत तरीके से अगर उनको कोई ट्रीट कर रहा हो तो वो इस हवाले से अपना कानूनी दिफा कर सकें। तो दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं कि हमारे मुल्क में जो कवानीन हैं वो वैसे देखा जाए तो एक सिविल लॉ है, एक क्रिमिनल लॉ है। हम आज बात करेंगे क्रिमिनल लॉ के हवाले से। क्रिमिनल लॉ की दो बुनियादी जो हैं वो शाखें हैं, दो ब्रांचेज हैं। एक को हम कहते हैं पाकिस्तान पेनल कोड और एक को हम कहते हैं सिविल प्रोसीजर कोड। पाकिस्तान पेनल कोड आपने सुना होगा और फिल्मों में भी देखा होगा, जिसके बारे में दफ़ा 302 के तहत सजाए मौत। तो कोई भी जुर्म अगर क्रिमिनल ऑफेंस कोई अगर करता है तो उसके खिलाफ जो एफआईआर कटती है वो पाकिस्तान पेनल कोड के किसी न किसी सेक्शन के तहत काटी जाती है। पाकिस्तान पेनल कोड में टोटल 511 सेक्शन है, जबकि वो एफआईआर जब कट जाती है तो एक पूरा कानून हरकत में आ जाता है, जो कि थाने से लेकर अदालत तक का होता है। थाना किस तरीके से काम कर सकता है, थाने के इख्तियारात क्या क्या हैं, थाने के फ़राइज़ और जिम्मेदारियां क्या क्या हैं, इसी तरह अदालतें किस तरीके से काम कर सकती हैं, अदालतों के इख्तियारात क्या क्या हैं और अदालतों के दायरा इख्तियार कहाँ कहाँ तक है, ये सब चीज़ें डिस्कस की जाती हैं CRPC, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। ये कोड 1862 में 1898 में ये कोड जो है तैयार हुआ था और पाकिस्तान में भी जो है यही कानून जो है CRPC के तहत जो है अदालतें और थाने काम कर रहे हैं। आपको ये किताब नजर आ रही होगी, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1898। ये इसको कहते हैं ज़ाब्ता फौजदारी के क्रिमिनल केसेस में अदालतें और थाने और गवर्नमेंट की पूरी फंक्शनरी जो है वो किस तरीके से एक्ट करेगी, कहाँ कहाँ उसका इख्तियार होगा और कहाँ कहाँ नहीं होगा। तो ये सारा इस CRPC में मौजूद है। इस CRPC में टोटल 46 चैप्टर हैं। अगर हम इसको चैप्टर वाइज करें तो 46 चैप्टर हैं और टोटल सेक्शन 565 है। तो ये एक बड़ा वसी लॉ है। मैं इसमें से अहम अहम सेक्शंस को आपके गोशगुजार करने की कोशिश करूंगा ताकि आम जिंदगी में आप लोग जो है वो इससे मुस्तफीद हो सके। दोस्तों, ये बात बहुत ज़्यादा मुशाहिदे में आई है कि अगर कोई एफआईआर किसी जुर्म में कट जाए, चाहे वो एफआईआर कटाने वाला जिसको हम कंप्लेनेंट कहते हैं या उर्दू में हम उसको कहते हैं मुस्तगीस, जिसने इस्तिखाज़ा दाखिल किया हो, इस्तिखाज़ा क्रिमिनल केस एफआईआर, तो कंप्लेनेंट हो या एक्यूज्ड मुल्जिम जिस पर वो इल्ज़ाम लगा हो जुर्म होने का, उसको हम एक्यूज्ड कहते हैं इंग्लिश में और उर्दू में हम उसको मुल्जिम कहते हैं। तो देखने में ये आया है कि जैसे ही कोई क्रिमिनल केस रजिस्टर्ड होता है तो पुलिस वालों की लॉटरी निकल आती है। इससे हटके कि क्रिमिनल को पकड़ें या ना पकड़ें, इससे हटके कि उनका जो कंप्लेनेंट है उनकी दाद रसी हो या ना हो, मेन चीज ये हो जाती है कि पुलिस ऑफिशियल्स जो हैं वो अपना एक रिएक्ट ऐसे करते हैं कि जैसे वो अंधदाता है और एफआईआर कटाने वाले को भी परेशान करते हैं और एक्यूज के साथ तो जो होता है वो होता है, ये सबको पता है। मेन चीज जो है वो ये मैंने देखी है, ऑब्जर्व की है अपने 20-22 साल के लीगल कैरियर में। एक एफआईआर कटती है और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर फोन करके कंप्लेनेंट को जब चाहे बुला लेता है थाने में। इसी तरीके से एक्यूज या मोहल्लेदारों को या जो जिसके बारे में शक हो कि इसको इस बारे में कुछ पता है, वो फोन करके बोलता है जी आप 8 बजे थाने आ जाइए, या किसी सिपाही को भेज देता है कि जी साहब आपको बुला रहे हैं। शरीफ लोग होते हैं वो पुलिस की वर्दी से डर जाते हैं, क्योंकि उनको पता है अगर हम पुलिस की बात नहीं मानेंगे तो पुलिस हमारे पर भी एक आधा केस जो है वो लॉन्च कर देंगी, रजिस्टर्ड कर देंगी। तो इस प्रैक्टिस से पुलिस जो है वो बड़ा माल कमाती है गैर शरई तरीके से और हराम तरीके से।
میں آپ کو بتا دوں کہ اگر کوئی شخص جا کے پولیس والوں سے بات کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس یہ اختیار ہے کہ ہم جس کو چاہے ہم بلا سکتے ہیں کیس میں تعاون کے لیے یا وٹنس کے لیے. میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ پولیس آفیسر کسی بھی کیس کے حوالے سے کوئی معلومات لینے کے لیے کسی بھی شہری کو بلا سکتا ہے. یہ اس کا اختیار ہے اور یہ اختیار قانون نے اس کو سیکشن 160 سی آر پی سی کے تحت دیا ہے. لیکن قانون نے یہ نہیں کہا کہ آپ شہنشاہ بن کے آپ بادشاہ بن کر ٹیلی فون پر کسی کو بلا لیں یا آپ کسی سپاہی کو بھیجیں اور کسی کو بلوا لیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. قانون جو ہے وہ بڑا کلیئر ہے. سیکشن 160 کہتا ہے کہ پولیس آفیسرز پاور ٹو ریکوائر اٹینڈنس آف وٹنس. پولیس آفیسر کو قانون سی آر پی سی کے سیکشن 160 کے تحت یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ متعلقہ کنسرن کیس میں کوئی بھی چیز جاننے کے لیے کسی بھی شخص کو ایز اے وٹنس کال کر سکتا ہے. لیکن قانون ساتھ میں یہ بھی قدغن لگاتا ہے اس پولیس آفیسر پر، یہ بھی پابندی لگاتا ہے کہ اگر آپ کسی شہری کو اس مقدمے سے متعلق کسی معلومات کے لیے تھانے طلب کرتے ہیں یا آپ کمپلیننٹ کو بلاتے ہیں یا آپ پروپوز ایکیوز کو بلاتے ہیں یا جو گواہوں کے نام دیے گئے ہیں کہ اس واقعے میں یہ لوگ وہاں موجود تھے، تو پولیس آفیسر جو ہے وہ پابند ہے قانونی طور پر کہ وہ ایک ریٹن نوٹس دے گا انڈر سیکشن 160. وہ رائٹنگ میں نوٹس دے گا اور اس میں لکھے گا مسٹر سو اینڈ سو یو آر ریکوائرڈ ٹو اپیئر بفور دا انویسٹیگیٹنگ آفیسر آن سچ اینڈ سچ ڈیٹ آن سچ ٹائم ٹو ڈپوز دا ایویڈینس اور ٹو ڈسکلوز دا انگریڈینٹس آف دا انسیڈنٹ. یعنی آپ کو اس نوٹس 160 کے تحت بلایا جا رہا ہے کہ آپ فلانی تاریخ کو اتنے بجے تھانے آ جائیں اور اس مقدمے سے متعلق جو شواہد آپ کو پتہ ہے وہ ہم سے شیئر کریں. اس کے لیے پولیس والے کو 160 کا تحریری نوٹس دینا ہوتا ہے. اس پہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہوئی ہے اور سپریم کورٹ نے یہاں تک کہا ہے کہ نو اینی پولیس آفیسر کین کال اینی پبلک پرسن without serving the written notice under section 160. کوئی پولیس آفیسر، کوئی سے مراد ہے آئی جی تک چلا گیا، کوئی پولیس آفیسر کسی شہری کو بغیر تحریری نوٹس زیر دفعہ 160 تھانے طلب نہیں کر سکتا. ٹیلی فون پر بلانا، واٹس ایپ کر کے بلا دینا یا آدمی کے ذریعے بلا لینا یہ غیر قانونی فعل ہے. اس سے کیا ہوتا ہے، پولیس کسی کو بھی بلا کے ہراساں کرتی ہے اور جب وہ گھنٹہ 2 گھنٹے 4 گھنٹے بیٹھ کے ہراساں کر کے اس سے جوڑ توڑ کرتی ہے پولیس، اس کو جان چھڑانے کے لیے پیسے دینے پڑتے ہیں اور جب وہ جا کے کسی عدالت میں یہ بیان دیتا ہے کہ مجھے پولیس آفیسر نے اسی طرح کیا ہے، تو پولیس آفیسر کا بلانے کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہوتا اور پولیس آفیسر صاف مکر جاتے ہیں کہ صاحب یہ غلط بیانی کر رہا ہے، ہم نے تو اس کو بلایا ہی نہیں ابھی تک، اور پھر جا کے اور چڑھائی کرتے ہیں کہ تم نے ہماری شکایت کی. تو اگر 160 کا نوٹس ایشو ہوا ہو تو وہ نوٹس آپ کے پاس پروف ہوتا ہے اور پھر اگر آپ کے ساتھ کوئی تشدد ہوتا ہے پولیس تھانے میں، پولیس اسٹیشن میں، یا کوئی انلیگل ایکٹیویٹی کی جاتی ہے تو پولیس کے خلاف عدالت بہتر طور پر اس پوزیشن میں آ جاتی ہے کہ وہ کارروائی کرے. ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ ہم پولیس کے عطاب کا شکار ہو کر عدالتوں پر الزام لگا دیتے ہیں کہ عدالتیں سنوائی نہیں کرتی، حالانکہ عدالتیں پابند ہوتی ہیں ایویڈنس کی. تو میرا آپ سب سے ایک میری یہ التجا ہے، یہ گزارش ہے، یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ خود بھی قانون کو سمجھیں اور پولیس والوں کے غیر قانونی ایکٹس کی خلاف ورزی کرنے پر، جب یہ پولیس والے غیر قانونی ایکٹ کرتے ہیں تو آپ بھی سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائیں. اگر آپ کو 160 کا نوٹس نہیں بھیجا ہے تو آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ تھانے جائیں، پولیس آفیسر آپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکے گا. اور اگر پھر بھی پولیس والا کچھ ایسا کرتا ہے تو آپ جو ہے وہ پولیس کے خلاف کورٹ جا کے کمپلین درج کر سکتے ہیں کہ پولیس والے آپ کو اس طریقے سے ہراساں کر رہے ہیں. اس کے لیے ہائی کورٹ میں پٹیشن بھی ہوتی ہے اور اسی طرح کمپلین بھی فائل ہو سکتی ہے سیکشن 200 کے تحت میجسٹریٹ کے پاس. مجھے امید ہے کہ آپ سب اس بات کو سمجھیں گے اور آپ یہ کوشش کریں گے کہ بغیر تحریری نوٹس کے تھانے نہ جائیں، کیونکہ وہاں پر پھر آپ کے ساتھ
غلط ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے۔ بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو ہماری تو پلیز اس کو سبسکرائب کیجئے، اس کے بیل آئیکن کو کلک کر کے اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب رشتہ داروں اور گروپس میں اس کو شیئر کیجئے اور ہمیں اپنے کامنٹ سے آگاہ کیجئے۔ بہت شکریہ۔